نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، حضور کی آمد، حضور کی آمد، مکہ کی آمد، سونے کی آمد، دلدار کی آمد، منتار کی آمد، آمد والے کی آمد، آمد والے کی آمد، ختم نبوت والے کی آمد، حضرت علامہ مفتی محمد صادق صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین حضرات محترم اگر کے جلوس چلتے میں کچھ اجتماع گاڑی سے آگے کچھ پیچھے آواز سب تک ہی پہنچ رہی ہے توجہ سے چند جملے سماعت فرمائیے گا ایک ایسی شخصیت جو علم کے اعتبار سے معتبر آپ کے سوالات کے جوابات دینے میں معتبر بھائی یہ ساؤنڈ والے بھائی جو ہیں سب نکل کے آواز ذرا ایک ایسی شخصیت جو علمی طور پہ سوالات کا جواب دینے میں وہ تو بر آپ جا کے کوئی سوال پوچھیں جواب ان کے ذہن میں موجود ہو اس علمی شخصیت کی قیادت میں آج آپ اپنے نبی کی آمد کا جشن منا رہے ہیں صاحبان مسلم میں تقریر اب نہیں کروں گا کیونکہ یوں مزہ نہیں آ رہا سندر علی صابر صاحب صاحب آپ بیان فرماتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد دلدار کی آمد منتار کی آمد آقا کی ولادت آقا کی ولادت آقا کی ولادت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری حضور کی آمد حاضر کی آمد حاضر کی آمد الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ والصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ جلوس ذکر میلاد میں چلنے والوں 70,000 فرشتے صبح 70,000 فرشتے شام در مصطفیٰ کریم کی حاضری دیتے ہیں 70,000 فرشتے صبح 70,000 فرشتے شام نبی پاک کے مزار مقدس پہ حاضری دیتے ہیں ارے یارو 5 آدمی چلے 10 آدمی چلے 20 چلے 50 چلے 100 چلے 1,000 بندہ چلے 1,000 بندے کے چلنے کو 500 بندے کے چلنے کو 50 بندے کے چلنے کو جلوس کہا جاتا ہے 70,000 کو کیا کہا جائے گا بھائی 50 بندہ چلے جلوس کہلا سکتا ہے 100 چلے شام کے گن گانے کے لیے جو انسان مسند احمد میں حدیث پاک موجود ہے راوی ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی پہ اعتماد ہو تو روایت کو تسلیم کیا جاتا ہے تو حضرت امیر معاویہ راوی ہے ان پہ اعتماد کرنے والوں پوری توجہ سے روایت سن لو حضرت امیر معاویہ روایت فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام
एक शख्स घटे की शक्ल में बैठे हुए थे। इतने में मैं पहुंचा, उनसे पूछा तुम क्या कर रहे हो, उसे मकाम पे है मुस्तफा करीम पहुंचे, पूछा तुम क्या कर रहे हो। सहाबा इकराम ने कहा हम अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, हम अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके सदके से जो नेमतें दी हैं उनका शुक्र अदा कर रहे हैं।